عرب اتنے اکھڑ اور ظالم تھے، بیٹیوں کو زندہ درگور کر دیتے تھے۔ جس سال میرے حضور کی ولادت ہوئی، کسی گھر بیٹی پیدا نہیں ہوئی، اللہ نے بیٹے ہی عطا کیا، حضور کی ولادت ہوئی تھی۔ سال کا نام فتحوں اور کامیابیوں اور خوشیوں کا سال۔ جو بھی تجارتی قافلے گئے ہوئے تھے، خاصا نفع لے کے آئے، چشموں کا پانی بھر گیا، اس سال درختوں پر پھل زیادہ آیا۔